جوئے شہر نگارہ ہے 26 جنوری حقیقت کے آئینے میں مساوات ایمانداری اور آئینی استقلال کا نام ہے 26 جنوری دستور ہند کی دستار فضیلت کی ضمانت ہے 26 جنوری جمہوریت کے خوابوں کی تعبیر کی تکمیل کا موقع ہے بہرحال وقت کی قلت کو دیکھتے ہوئے میں سیدھے طور پر آج کے اس خوبصورت پروگرام کا آغاز کرنے جا رہا ہوں لیکن میرے دوستو ہمارے اسلاف کا ہمارے بزرگوں کا یہ طریقہ رہا ہے کہ جب بھی وہ کوئی دینی کام کوئی اچھا کام کرتے تھے تو اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف سے اس کام کا آغاز کرتے تھے تو آئیے ہم بھی اپنے اسلاف اور اپنے بزرگوں کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے آج کے اس خوبصورت محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے اس مقدس کلام سے کرنے جا رہے ہیں جس کا پڑھنا پڑھانا بھی ثواب ہے اور سننا سنانا بھی ثواب ہے یہاں تک کہ اگر کوئی ان پڑھ محبت سے اللہ کے اس مقدس کلام کو چھوتا اور دیکھتا ہے تو حق سبحانہ و تعالی اسے بھی ثواب عطا فرماتا ہے محترم حضرات اللہ رب العزت کے کلام پاک کی تلاوت سے آج کی اس محفل کا آغاز کرنے کے لیے میں مدرسہ اٹالہ کی ایک چھوٹی سی بچی خدیجہ خاتون کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور کلام پاک سے اس محفل کا آغاز فرمائیں اس شعر کے ساتھ کہ صدا ایمان کے لو کی حفاظت کرتے رہتے ہیں صدا ایمان کے لو کی حفاظت کرتے رہتے ہیں سپاہی جنگلوں میں بھی عبادت کرتے رہتے ہیں ہوا بھی اس کے کچے گھر سے آہستہ گزرتی ہے ہوا بھی اس کے کچے گھر سے آہستہ گزرتی ہے دیے کی روشنی میں جو تلاوت کرتے رہتے ہیں اس شعر کے ساتھ خدیجہ خاتون مائک پہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے آج کی اس مجلس کا آغاز فرمائیں ما شاء الله